रिकॉर्ड कर और जिरान छड जिरान झगड़े ही नहीं होते मैं इतने ला जरा वीडियो ला बुखारी में सीने के पर हाथ बांधने वाली रिवायत नहीं और जिरान के झगड़े ही नहीं बात है सीने पे हाथ बांधने सीने आप कहें आप और नहीं ना पर ऐसे बुखारी नहीं सीने वाली नहीं दयानतदारी दयानतदारी नहीं दयानतदारी सीने वाली नहीं जिंदाबाद आले हदीस ने मान लिया कि बुखारी ने सीने पर हाथ रख के नमाज पढ़ने कोई नापाली सही हदीस मौजूद है बुखारी में नहीं बुखारी में नहीं हदीस सही है हदीस सही बुखारी में सीने पर हाथ बांधने वाली रिवायत नहीं है और यार मैं कह रहा हूँ जिरा कब का झगड़े जुदा है सीने पर हाथ बांधने की रिवायत नहीं मानना मानता हूँ ना जिंदाबाद अब सुने अब बुखारी बुखारी रख दो वो जिरा में फिट करता हूँ जिरा में फिट करता हूँ आओ देखो ये जिरा में फिट करता हूँ बुखारी से हदीस भी निकाल इबारत भी पढ़ने बुखारी पर सीने वाली रिवायत आप जिरा देखो अब मेरी तरफ भी देख बुजुर्गा समझो मेरी तरफ रहे फिर आप कहेंगे इसको फिट कर अब मैं फिट कर रहा हूँ अब देखें लफ्ज दो हैं एक कफ का एक जेरा का बुखारी में जेरा का बात सुने हम दयानतदारी से बात पूरी करेंगे आपको और यार सुन तो सही और सुन तो सही आप देखें चाचा हाँ बिल्कुल ठीक अब सुनो अब मेरी बात सुनो मेरी तरफ तवज्जो करो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि बुखारी में जेरा का लफ्ज है वो हदीस आप निकालेंगे तो वो हदीस भी आप साबित करेंगे तो इंशाल्लाह मैं देखूंगा वो निकाल जन्मी जुलमा को हल करेगा तो मैं देखूंगा अगली बात यह है कि दूसरी हदीस में कफ का लफ्ज है हम दोनों हदीसें मानते हैं ऐसी तर्ज पे हाथ रखते हैं कि जिरा पे भी आ जाए कफ पे भी आ जाए आप अच्छे आले हदीस हैं ना बुखारी मानते हैं ना दूसरी कफ वाली मानते हैं बुखारी मानते हो फिर ये मौलाना सनाउल्ला साहब ने भी यही बात की कि बुखारी में सीने पर हाथ बांधने की रिवायत है उन्होंने भी झूठ बोला है आपने भी शाह साहब के सामने झूठ बोला है अल्लाह के फजल से अभी इसने मान लिया कि बुखारी में सीने पर हाथ बांधने वाली रिवायत मौजूद नहीं है नहीं है मैंने तो उसे कहा कि लाख रुपए जो आपको इनाम दूंगा शाह साहब को गुमराह करने की कोशिश की लाख रुपए इसको दूंगा लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह नहीं यार छोड़ दो ये आले हदीस भाई मौलाना कारी साहब गाजी साहब बहुत अच्छे आदमी है इन्होंने कम से कम इतना तो मान लिया ना कि सीने पर हाथ बांधने की रिवायत बुखारी में नहीं है अच्छा मुस्लिम में है सीने पर हाथ बांध के नमाज पढ़ने वाली बुखारी में नाफ की है नहीं नहीं मुस्लिम में है नहीं हम भी कहते नहीं है नहीं अब ठीक है अब अबू दाऊद में दोनों हैं दोनों सही है वो सही मैं सही मैं कहता हूँ कि हदीस की दुनिया में एक हदीस सही सरी सीने पर हाथ बांधे की नहीं दुनिया हदीस में अब जरा समझो बुखारी में भी सीने पर हाथ बांधने की रिवायत नहीं जासिब आप समझे और कहते हैं मुस्लिम में भी नहीं बुखारी में भी नहीं थे मुस्लिम में भी नहीं रानी दंगा भी इनके सिर भी वहां जाके सीने पर हाथ बांधे बुखारी में भी नहीं मुस्लिम में भी माशाल्लाह तो आप ऐसे झगड़ा डालता रहा पेशाब पीने पर अब वाले अब उदा अब दो क्या अच्छा चलो अली बुखारी का डर दे देना यार उर्दू वाली बुखारी तो कर देना अरबी वाली आ गई नहीं निकलनी मेरी यकीन का नहीं निकली मैं कर दिया मेनू पता उसी रोला मेरा चंद आपको सही हदीस निकाल के दे रहा हूँ तवज्जो मेरी तरफ रहे वो भी नाल नाल कट एह तोहफतुल अहवाज़ी वो निकाल रहा हूँ त्रिमजी है त्रिमजी है त्रिमजी है तोहफतुल अहवाज़ी ये त्रिमजी का हाशिया है और मैं सुन है जामे उत त्रिमजी और यार त्रिमजी पढ़ूंगा जामे उत त्रिमजी क्या है जामे उत त्रिमजी त्रिमजी शरीफ शिया सित्ता और इसमें मेरा भाई ये तोहफतुल अहवाज़ी इसमें आ रहा है साफ ये मसला इसमें ए सुभान अल्लाह कहते हैं
کہ یہاں ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھو جہاں پر یہ روایت آ رہی ہے اس پہ دنیا کا کوئی عالی حدیث کرے اعتراض اس کی سند پہ. یہ کہہ رہے ہیں حدثنا وکی ام موسیٰ بن عمیر ان علقمہ بن وائل بن حجر ان ابی قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضع یمینہ علی شمالہ تحت السرۃ تحت السرۃ. مولوی صاحب توجہ میری طرف, بارو بار لاہور نہ جا. رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضع یمینہ علی شمالہ تحت السرۃ. صحابی کہتے ہیں میں نے رسول پاک کو دیکھا کہ آپ نے اپنا دایاں ہاتھ بائیں پہ رکھا تحت السرۃ دھنی دے تلے تحت السرۃ ناف کے نیچے. قال الحافظ القاسم, یہ پرچیاں چل جائے, ہنفی شنفی چھوڑ, یہ رسول اللہ کی بات. اب یہ مولانا عبد الرحمان مبارک پوری کہتا ہے ہاذا سند جید, ہاذا سند جید, یہ بالکل صحیح سند. اب بات سنیں, بات آپ کی میں کرتا ہوں. ایک روایت اور کتاب چھوڑ, رسول اللہ کی بات مانو. نہیں نہیں مانیں گے مانیں گے, پہلے انہیں کرنے دیں. ایک منٹ نا, پہلے انہیں کرنے دیں, پھر آپ عمل دیں. اچھا ایک منٹ آپ ٹھہرے. یہ حدیث آ گئی, یہ بھی علقمہ والی علقمہ بن وائل بن حجر. ٹائم دیا جائے گا یار. رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضع یمینہ, اس کو خاموش کرو, یضع یمینہ. اس نے بخاری سے نہیں نکالی, مسلم سے نہیں نکالی. اب ہمارے دلائل سنو. اب دیکھو اس کے, آپ کی بات اس کے ساتھ ہی بخاری مسلم سے, اور وہ مان گیا بخاری مسلم میں نہیں. اب ذرا سنو وہ روایت, حضرت وائل ابن حجر عن ابی کہتے ہیں رأیت النبی, ہم کہتے ہیں آلِ حدیثو سلو کما رأیتمونی اسلی. رأیت النبی, نبی پاک علیہ السلام کو دیکھا, یضع یمینہ علی شمالہ فی الصلاۃ تحت السرۃ رواہ ابن ابی شیبہ و اسنادہ صحیحٌ و اسنادہ صحیحٌ, اس کی سند بالکل صحیح. اسی طرح ابا مجلس کی روایت تیسری, ابا مجلس کہتے ہیں سالتو کالا قلتو کیفا اضاؤ کالا یضاؤ باطن کف یمینہ, لفظ کس کا آ رہا ہے کف کا, یضاؤ باطن کف یمینہ, رکھے باطن جو اس کا کف ہے الا ظاہر کف شمال ہی بائیں کف پر, یہ کف سے مولوی صاحب چل رہے تھے. ویجعلہما اسفل من السرۃ, اور کرے ان کو دنی ناف کے نیچے اسفل. رواہ ابو بکر ابن ابی اسنادہ صحیحٌ. قاسم سنو, آپ کو بتاتا ہوں, آپ کو نمبر دیتا ہوں, اسنادہ صحیحٌ. آپ کو ٹائم دیں گے, اسنادہ صحیحٌ. آپ کا ٹائم ہو گیا, بخاری مسلم کا آپ کا دعویٰ تھا, آپ نے اقرار کر لیا کہ وہاں روایت موجود نہیں. اب میرے دلائل سنیں, اسنادہ صحیحٌ عن ابراہیم, یہ ابراہیم وہ کہتے ہیں قال یضع یمینہ علی شمالہ فی الصلاۃ تحت السرۃ ناف کے نیچے, ہاتھ رکھتے تھے. ربا ہو ابن ابی اسنادہ حسن, اسنادہ حسن, اسنادہ حسن. اب یہاں پر یہ ابھی تک ایک منٹ جی, علامہ صاحب ایک منٹ, انہوں نے حدیث پڑھی ہیں چار, استادیا صحیح پڑھی ہیں, اسنادہ جئیے. ہم علماء احناف کو بھی, علماء اہل حدیث کو بھی نہیں مانتے, ہم مانتے ہیں رسول اللہ کو, ہم مانتے ہیں کتاب و سنت کو, پیغمبر کے عمل کو. تم پھرتے ہیں حنفیوں کے پیچھے, تم عجیب اہل حدیث ہو. نہ ماننے پہ آئے تو ابو حنیفہ کو نہیں مانتے, ماننے پہ آئے تو علماء احناف, حجت اللہ کہ فلانا کہ حیات سندھی. ہم نہ حیات سندھی کو مانتے ہیں, نہ حجت اللہ آسمان سے نازل ہوئی ہے, ہم مانتے ہیں قرآن و سنت اور فقہا کو. یہ حدیثیں پیش کی ہیں اور ان کی تحقیق جے میں رکھو. رسول اللہ کے مقابل ہم کسی کی نہیں مانتے. اب بات صرف یہ تھی, اس نے ایک منٹ, ایک منٹ, اس نے حدیث کے مقابلے میں کاغذ کر کے اپنے پاس رکھو. اب میں آپ کو بتاتا ہوں خلاصہ بات کیا نکلا.
پوری گفتگو کا خلاصہ. علامہ صاحب تسی الحمدللہ سارا کچھ اینو دس دیتا ہے, قرآن دی کیا حدیث بھی دسی ہے, اور اے تیری تحقیق جڑی میری تحقیق نہیں بلکہ مولویاں دی, مولویاں دی میری تحقیق رسول اللہ دی بات فیصلہ نہیں ہوتا. ایک منٹ, اگر تیری تحقیق دے اندر سن, تیری تحقیق دے اندر بھائی صاحب گل سن, او میری تے سنو نہیں مانے گیا, میری بھی سننی نہیں. تحقیق جیب میں ڈالو, ہم اپنی تحقیق کو جیب میں ڈالتے فال وقت اور رسول اللہ کو رعیت النتیجہ اسنادہ جید سندہ سیئن اسنادہ جید. ہاں ٹکڑے ٹکڑے چھوڑو, اسنادہ جید نزدہ یہی یہی جان سنانے کے طالب الرحمان کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا, طالب الرحمان کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا. سارے اب میری بات سنو, اس میں خلاصہ ایک منٹ جان کے خاموش رہے, ساتھ سے مسئلہ سمجھنا چاہتے. ساتھ سے مسئلہ کیا نکلا, مسئلہ یہ تھا, خلاصہ یہ تھا, آپ کو اس نے کہا کہ میں بخاری مسلم سے نکالوں گا, بخاری مسلم سے نکالوں گا, بخاری مسلم بخاری بند کر دے, بخاری مسلم سے اقرار کر گیا کہ بخاری مسلم میں نہیں. ہم نے اللہ کی مدد سے چار حدیثیں پڑھی, ابھی حضرت علی والی جو میں نے پڑھی ہے, حضرت علی فرماتے ہیں من السنت من سنت الصلاۃ فرض الجنین. ہمیں ثابت تو کرنے دینا, آپ نے ثابت نہیں کیا, ہم کریں گے. ابھی تو میں نے پڑھی, ایک منٹ چھپ کرو, اچھا ایک منٹ, آخری کال سن کے میں کرنا, آخری کال میری تحقیق جیل میں, مجھے کیا فائدہ بات کرنے کا, بات ختم, بات ختم. میری تحقیق جیل میں, میں نہیں, میری بات نہیں مانتے تو یہ سنا جائے, رسول اللہ کے مقابل تیری نہیں مانتے, رسول قرآن کے مقابل تیری نہیں مانتے, رسول مکرم کے مقابل نہیں مانتے. ایسے بات نہیں, میری بات بھی سنیں, آپ کی پوری بات سنی, آپ نے کہا کہ ابھی آپ کا دعویٰ نہ بخاری مسلم سے, آپ نے کہا یہ بات ایسے نہیں, رسول اللہ کے مقابلے میں آپ نے اپنی بات کی تھی, جیب میں ڈالے سنائے سب حدیث ہے, ہمیں ثابت کرنا تھا. نہیں نہیں, آپ نے ہمیں ٹائم نہیں دینا, تو کیا بات ہے ٹائم, تسی قرآن پڑھو یا حدیث پڑھو تو پھر نہ ہوتی ہے نا, پڑھتے مولوی کی گلاں یار, پیدا والے حدیث لے کے حدیث سن کے بھاگ رہا ہے, حدیث اس کو بتائی, حدیث تو سن کے جاؤ, چائے نہیں پیتے. نہیں حدیث سن لینا, حدیث کا کہہ رہے ہیں, صحیح بات ہے, حدیث سنیں, چار پانچ حدیثیں آپ کو دکھائیں, حدیث مانتے نہیں ہیں, میں نے اچھا چائے پی لو, چائے آ گئی ہے, چائے آ گئی ہے, چائے پی لو, چائے پی کے اور چائے پیو, بات نہیں ہو گیا. اچھا آپ بات نہیں کرتے, صرف چائے پی لیں, اب آپ کی تحقیق محقق علماء عدی اللہ عدی رسول میں کوئی بھی نہیں.